الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آلك وأصحابك يا شفيع يوم الجزاء صلى الله تعالى عليه وسلم. إلا يا أستاذ خليفة حضرات الله يشكرك حضور بھی جو پہلے آتا ہے اس کا پہلا ہے اللہ سامنے آ جائیں گے کہ آپ کے پیارے پیارے مبارک چہرے ہم لوگوں کو مل رہا ہے آپ ہمیں دیکھتے رہے اور ہم آپ کو دیکھ رہے ہیں مجھے ماشاء اللہ اچھے بہترین چہرے آ رہے ہیں کیونکہ مومن کا چہرہ جو ہے رنگ سے نہیں ہوتا ہے مومن کا چہرہ اس کو نور سے ہوتا ہے تو مومن نورا نور کامل رشید ہیں اور ہماری رات کی مشرق سے بھی نکل ہوا بہت دیکھتے ہیں جھرنے بھی اکثر بس تھوڑا وقت ہوتا ہے اس کی نگاہ کا جس میں اللہ معاف کرے اس کے ذکر ہو جاتا ہے اور آج اس کی جتنی خرابات ہوتے ہیں تو آپ سب جسم ہو جاتے ہیں اور جان بوجھ کے بھی کرتے ہیں جانے بھی کرتے ہیں لیکن یہ دین کی صحبت برکت ہے دینداروں کی صحبت برکت ہے دین سے محبت کی برکت ہے تو اس مرحلے کی شروعات بھی اللہ کے دل کی ضرور اور کتاب میں اللہ کے دل کی ضرور اچھا کیونکہ نکاح کہ مصطفیٰ علیہ وسلم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ سنت کیا یا عبادت ہے یہ لوگوں کی تو نصیب ہی ہے جہالت بھی کہیں گے کہ نکاح ہے عبادت میں لوگ جو ہے دھجیاں اڑاتے ہیں اڑاتے ہیں اور جو گناہ سوچا بھی نہیں ہے ایسے گناہ کر رہے ہیں لیکن آئے آج یہاں سے درد دیکھی جائے کہ ہماری گھروں کی جذبے ہو تو ذکر گناہ ہو اور دل کے اس کا پاس ہو اور اس کے اختتام ہو کے نام شکر کے ساتھ ہو اب تلاوت قرآن کی ہمارے دریا ایک بہترین بار آئی اور آپ ہمارے دریا موجود ہیں ہم اللہ کے کلام پاس اس محفل کا آغاز کریں آپ اللہ کی عزت کو لے لیں اور سروں کو اٹھا کے اور پورے عزت و احترام کے ساتھ اللہ رب العزت کلام پاس کو آپ فرما دیں اس کے بعد مصطفیٰ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم کیونکہ آج کے خوشیوں سے ہمارے بات کرنا اور آج کی بات ہونے والی والله الذي لا نبي بعده
Thank you.
وعلى آلك وأصحابك يا نور الله.
Amen.
Thank you.
سبحان الله ويقول سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله الله اكبر ان يقين الله الله لا اله الا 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 دنیا میں چیز اس کے اندر شامل نہیں، آپ تمام لوگ اس کے لیے
دعوت کو عام کرنے کا ایک بہترین جلسہ ہے. اس لیے کہ نکاح کی محفل جو ہے وہ عموماً عوام کے سامنے ہوتا ہے جہاں ہر قسم کے لوگ آتے ہیں. اسی لیے آپ نے کہ خطبہ نکاح میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے دور کے جو خطبے پڑھے اس میں یا ایوہ الناس یا ایوہ الذین آمنو بھی پڑھا یا ایوہ الناس بھی پڑھا, یعنی سارے انسان جمع ہوتے تھے, نئی قسم کے لوگ جمع ہوں گے. آج بھی ہماری محفلوں میں کئی اعتبار کے لوگ آتے ہیں. اگر کوئی غیر مسلم بھی کسی مسلمان کے نکاح کی محفل میں آئے تو کم از کم وہ اسلام سے متاثر ہو کے جانا چاہیے. وہ جب دیکھے گا کہ مسلمان یہ نکاح کی محفل میں پیارے انداز سے سجا رہے ہیں اور یہ معاملہ ان کا ہے تو یقین جانیے آپ غیر مسلم بھی آئے گا وہ اسلام سے متاثر ہو کے جائے گا اور وہ لوگوں میں کہے گا میں نے بھی ایک نکاح ایک مسلمان کا دیکھا اتنا پیارا جائز ہی نہیں ہے.
اور اس میں ہمارا کردار نور انتیاز دلدر سب کی طاقت
کے ماں باپ پر بھی کسی بھی طریقے کی زیادتی کو برداشت نہیں کی. اس پر یعنی جو شادی ہونے والی دلہن ہے آج ہمارے یہاں پر کیا ہے, اگر کسی کی بیٹی ہے کسی پر بیٹی پیدا ہو گئی تو باپ ہو یا باپ تو بڑا پریشان ہوتا ہے میری بچی کی شادی ہے. کبھی کبھی تو ہم نے یہ دیکھا کچھ لوگوں نے 10-15-20 سال سعودی میں یا دبئی میں گزار دیے صرف ایک دن کے کھانا کھلانے کے لیے, ایک دن لوگوں کو کھانا کھلانے کے لیے ایک لاکھ 20 سال تک گلف کی گرم میں تپتی ریت پر کھڑے ہو کر محنت کرتا ہے. جبکہ اسلام کہتا ہے دنیا کے لوگ آپ کو کسی کو کھانا کھلانے کی ضرورت نہیں, نکاح کے بعد کھانا سنت نہیں ہے, ولیمے کے کھانا سنت, ولیمہ کا کھانا سنت ہے, نکاح کھجور کے بھی ہو سکتا ہے, کوئی بھی چیز رکھ کے آپ نکاح کر سکتے ہیں, نکاح میں یہ کھانے کی تقریب کی ضرورت نہیں ہے. اگر مسلمان اس چیز کو مان کے عمل کرے, ہمارے جتنے مسلمان اپنی بچیوں کی شادیوں کے حوالے سے فکر مند ہیں تو سارے بے فکر ہو جائیں گے. آپ ایسا کیجیے کہ اگر کر سکتے ہیں اور ولیمہ کے لیے شرط کیا ہے, ولیمہ کے لیے بہت کوئی بڑا بڑی شرط نہیں ہے, چھوٹی سی شرط ہے ولیمہ کے لیے, چھوٹی سی شرط ہے, نکاح کھانے کے بعد دلہا اور دلہن کو ایک کمرے میں تھوڑی دیر بات چیت کرنے کے لیے چھوڑ دیں, اس کے بعد وہ کھانا کھلایا جائے, وہ کھانا کھلنے کا کھانا ہو سکتا ہے. بڑی آسانی کے ساتھ آپ ولیمہ کا کھانا کھلاتے ہیں, رسول اللہ
والدين في امه النبي صلى الله عليه وسلم
اور انہیں ہم تمام ضرور اور ہماری اولاد ان کے والدین حضور نے دین کی خدمت اور آبادی کی آپ کو دیا ان کے گھروں میں جناب پٹیل نے آپ تشریف فرمائے سب کے گھروں میں اور جائز سلامات میں جنتا مرتبہ نازل عطا فرمائے خصوص پاک کو دیا ان سب کی پیشانی میں سجدوں کی گڑھ عطا فرمائے سب کے گھروں میں اس طرح کی خواتین کو بھی اپنے لیے وقت نماز ہے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے العالمین اتنے پیارے محبوب کا واسطہ آپ سب کو ایمان کے جنم نصیب عطا فرمائے اس دنیا سے اٹھانے سے پہلے ہم سب کا ایمان خاتمہ میں ظاہر عطا فرمائے پل پل ایک شخص کو دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے ہمارے بھی جو بھی یہاں کمزور و ضعیف ہیں سب کو صحت و تندرستی عطا فرمائے چھوٹے بڑے جوان مرد عورت جو جس جس قسم کی بھی بیمار میں مبتلا ہے اپنے حبیب کے صدقے میں سب ان کو شفائے کامل عطا فرمائے تمام نائبہ رسول کو بھی منانے رسول کے علم تمام مدارس اہل سنت و مسالک کے رسول کی حفاظت تمام مشائخ بنا رکھتے ہیں نازل عطا فرمائیں تو رحمان ہے سب کے حالت پر ہم رحمان تو قریب ہے ہم سب کے تمام علاقے میں بنا رکھتے ہیں تمام مدارس کل کل سب کو صراط مستقیم میں ہی کا اثر بنا مولا کریم سب کے دلوں میں پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی سچی اور پکی محبت و الفت و عقیدت عطا فرمائیں جنات شاہد ہیں کہ ہم نے تو بھی دادا نانا دادا نانا جو بھی تیرے پیارے اور پیاری ہو چکی ہیں ان کی مغفرت فرما انہیں ان کے درجات کو ان کے والا عطا ان کے اللہ سلام کے نقاب کو معاف فرما
Oh.